کہ اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں، قرآن کی باتیں ہیں مسلمان کی باتیں، اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں، قرآن ہی ہادی ہے ہدایت بھی ہدا بھی، قرآن میں موجود دعا بھی ہے شفا بھی، قرآن مداوائے مرض بھی ہے دوا بھی، قرآن میں موجود ہے مومن کی غذا بھی، قرآن ہی کامل ہے صداقت کا امی بھی، قرآن سے وابستہ ہے ایمان و یقین بھی، ہے جب جب قرآن میں احسان کی باتیں، اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں، اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں، قرآن سے معمور ہے جس شخص کا سینہ، بس اس کے ہی دامن میں رحمت کا خزینہ، حالات کی لہروں میں نہ ڈوبے گا سفینہ، ہے پاس اگر آیت قرآن کا زینہ، قرآن نہیں پاس تو کیا جینے میں جینا، قرآن میں موجود ہے جینے کا قرینہ، قرآن میں ہے کی باتیں، اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں، اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں، جس شخص نے قرآن کو سینے میں بسایا، فردوس محلہ میں مکان اپنا بنایا، دس اہل جہنم کی سفارش وہ کرے گا، فردوس میں لے کر کے انہیں ساتھ چلے گا، قرآن پڑھا جس نے وہ مقبول بنے گا، ایمان کی آنکھوں میں وہ مقبول بنے گا، قرآن میں ایمان کی باتیں، اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں۔ اور یہ بند بطور خاص سنیں، تاریخ ساز قرآن پاک کی عظمت پر۔ جس وقت عمر لے کے چلے ہاتھ میں شمشیر، پاؤں میں عمر کی تھی پڑی کفر کی زنجیر، قرآن کے لفظوں میں ایمان کی تاثیر، طہٰ کی جو آیات پڑھی ہو گئی تطہیر، خطاب کے بیٹے ہوئے صاحب توقیر، اور ہو گئے سرکار دو عالم کے بغل گیر، کیا خوب ہے فیضان کی باتیں، اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں۔ جس شخص کی اولاد ہوئی حافظ قرآن، یہ بند دو رخہ بند ہے، خاص طور سے سنیں جو قرآن پاک سے متعلق ہیں، جنہوں نے قرآن پاک کی عظمت کو سمجھا، اپنے اولاد کو حافظ قرآن بنایا، ان کے لیے بشارتیں اور وعیدیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے قرآن سے دوری اختیار کی۔ اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں، جس شخص کی اولاد ہوئی حافظ قرآن، محشر میں ملے گا اسے ایک تاج درخشاں، چمکے گا وہ جیسے ہو کوئی نہیں ارتاباں، احباب یہ بول اٹھیں گے ہو کر کے پشیماں، ہو جاتے جو ہم زیست میں وابستہ قرآن، ہو جاتی ہم ہماری بھی سبھی مشکلیں آتا، سمجھے نہ مگر ہم کبھی قرآن کی باتیں، اے مومنوں کرتے رہو قرآن کی باتیں۔ قرآن میں تطہیر رضائل بھی ہے موجود، قرآن میں لطائف و فضائل بھی ہے موجود، قرآن میں احکام و مسائل بھی ہے موجود، قرآن میں بزرگوں کے خصائل بھی ہے موجود، سرکار دو عالم کے شمائل بھی ہے موجود، قرآن میں جینے کے وسائل بھی ہے موجود، قرآن میں در اصل بڑی
परेशान की बातें ऐ मोमिनो करते रहो कुरान की बातें। अफसोस अगर भूल गया है ये मुसलमान, अफसोस अगर भूल गया है ये मुसलमान, यूं काबिल सदर अश्क है हर आमिल कुरान, दस नेकियां पाता है हर हर्फ पे मुसलमान, हर कूचा बाजार में मोहसिन का है ऐलान, हो काश सभी होठों पे आयत कुरान, हो काश सभी होठों पे कुरान की बातें ए मोमिनो करते रहो कुरान की बातें, ए मोमिनो करते रहो कुरान की बातें।